تمہیں بابے کو حویلی دے دروازے تک چھوڑن ویندی ہے بے شک بھاویں جتنے دفعہ میرا بابا علی آوے ہی میں بابے دے نال ویندی ہوں تساں آپ جان دیو نیوے جان دے تاں ہن چیک چیک کرائے جڑیاں دھیاں ہوندیاں نا او پیو نال الیندیاں تھوڑے پیو دے منہ تو دے دیے بہو میں یہ والا چیک کر کے دھی دے منہ تو دیکھ سے اتلے دیکھ سے تو اپنی مرضی تے کہ میں پاس دیکھ سے دھی تیرے منہ تو دے رہسی بی بی آدھی بابا جو ٹرو داہی میں بابے دے نال دروازے تک ویندی ہم بی بی آدھی میں جو بابا آئی تے میں بابے کو جان دی ہم تے ہیک دیہاڑی چھ کئی دفعہ میں بابے کو در تک چھوڑن ویندی ہم میرے دیکھیں بی بی آدھی انوی دی صبح کو جڑا بابا مسجد ہو گئے میں پوری توجہ نہ لٹھے میرے بابے دی وہ ڈور نہیں جے کو ہے نہیں آدھی بدا نہ کرے بی بی آدھی میرے بابا آئی میں نید آئی جی میں مہمان بندے ہوں بی بی آدھی میں رون دی تو ودی ہے موہ لے میرے ہاں مک گئی ہے جڑا سارے گھر دے پال تو جانور بد خواہ کے میرے بابے دے سامنے روکن دی کوشش کی تھی میں کہ بابا امام ہے تو بہتر جان دے میں کو نسائی بد خواہ کیا دیئے بی بی آدھی میں بابا میرے دیکھ کیا دے میں کو آدھی آج دی نماز دیا نال پڑ جا پیو دے گلی چھ بابا کیا دیئے بابا میں ساری رات ماں کو رو دا رچے خوابی چھ بابا میں کئی ویلے آنکھ لگے آنے دیئے میرا نانا ودھروں نے بابا مہر روانی آج دی نماز نہ دیا نہ آج چپڑ تھا گئے ہو میں وین دے قریب آمے دی بی بی آدھی میرے بابا ٹوٹ پیا دروازے دے قریب ہے دروازے دے قریب آکے بی بی آدھی اگے حویلی دے دروازے کھلو چار قدم پچھا میں کو بابا آدھائی اللہ حافظ بی بی آدھی جو تا کوئی نہیں نیاک میں سوچا لگ بھئی آج ٹوری بھئی ہے آج دیکھا نہیں بھی ہے جتا اللہ حافظ آدھے ہیں جو تا کوئی نہیں نیاک پتہ نہیں خیر ہوں انشاءاللہ جے بندے جے نگاہ میرے پاس سے میں دعا بھی کرے انشاءاللہ کوئی دھی اپنے پیو کو روندہ نہ دیکھے پوتر تب حج کے بدلہ گھن سکتے دھی ہیں صرف رو سکتی ہیں بی بی آدھی میں سوچیں دی پہی ہمیں کیڑا بندے جن دے جگر چوہائے نہ نکلے بی بی آدھی میں سوچیں دی پہی ہم جو میں کو بابی اللہ حافظ پتہ نہیں کیوں نہیں آقا بی بی آدھی میں سوچیں دی پہی ہم اللہ حافظ آکھر دی بجائے اچانک بابی نوہ بہی میرے گلی چپا دی ہے اے درنے میرا بابا علی جو ڈاڑی ہنجوانال پس گئی ہے میں کہ کنائی نہ رہویں ہوں میرا شیر بابا